बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जोड़ तोड़ में खुश आमदीद। उम्मीद करते हैं आप खैरियत से होंगे। हमारी दुआ है आप जहां मौजूद हों, अल्लाह ताला आप पर अपना खास फजल और करम फरमाए। मैं हूं तनवीर इकबाल और हमारे साथ मौजूद हैं मुल्क के सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार जनाब मोहसिन रजा खान साहब। पाकिस्तान की अदालतों में बैठे जजेस जुडिशरी का हिस्सा कम और माफिया का हिस्सा ज्यादा लगते हैं। गुज़श्ता रोज भी इस पे एक वीलॉग किया था जिसमें हमने इन मसाइल की निशानदही की थी, और हमारे इस प्रोग्राम के बाद गुज़श्ता रोज शाम को एक ऑडियो लीक हुई जो पंजाब के साबिक वज़ीर आला चौधरी परवेज इलाही और सुप्रीम कोर्ट के एक जज हैं मुज़ाहिर अली नकवी, उनकी जो दरमियान गुफ्तगू थी वो लीक हुई। वो 3 किस्तों पर मुश्तमिल हैं, जिसमें से एक सुप्रीम कोर्ट के जज सिटिंग जज हैं मुज़ाहिर अली नकवी, उनके साथ गुफ्तगू है। एक उनकी जो एक बीच में कोई किरदार हैं जोजा, उनके साथ गुफ्तगू है। और एक जो ऑडियो है वो सुप्रीम कोर्ट के जो सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के सदर आबिद जुबैरी, उनके साथ उनकी गुफ्तगू है। तो चौधरी परवेज इलाही जोजा नामी शख्स से कह रहे हैं कि जो मोहम्मद खान भट्टी जो उनके जो पर्सनल सेक्रेटरी भी हैं और पंजाब असम्बली के सेक्रेटरी भी रहे हैं, और वो आजकल ज़ेर-ए-ताब हैं, और उनको इन्होंने लापता अफराद की फहरिस्त में शामिल किया हुआ है कि ये लापता हैं। लेकिन ये मुज़ाहिर अली नकवी से ये बात कर रहे हैं और उन्हें कह रहे हैं कि मोहम्मद खान भट्टी वहां पहुंच चुके हैं आपके पास। तो मुज़ाहिर अली नकवी आगे से चौधरी परवेज इलाही को बताते हैं कि जी मोहम्मद खान भट्टी पहुंच चुके हैं। यानी आप ये देखें कि जो आदि मुलजिम हैं, जो करप्शन के और पैसे चोरी करके भागे हुए हैं, वो लोग सुप्रीम कोर्ट के जो सिटिंग जज हैं उनके घरों से बरामद हो रहे हैं। और इसी तरह जो सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के सदर हैं आबिद जुबैरी, वो चूंकि चौधरी परवेज इलाही के वकील भी हैं, और सीसीपीओ जो लाहौर थे डोगर साहब, उनके जो मुकदमे में वो उनके वकील भी हैं। तो उनसे चौधरी परवेज इलाही जो गुफ्तगू कर रहे हैं कि वो उन्हें कह रहे हैं कि जी जो सीसीपीओ का केस कल लगा हुआ है, तो आप उस हवाले से भी आप मुज़ाहिर अली नकवी से बात करें। तो ये सारी सूरत हाल है। मजीद जो इसकी हम अंदरूनी कहानी है, और ये जो अफसोसनाक और शर्मनाक खेल खेला जा रहा है हमारे मुल्क के साथ, निज़ाम इंसाफ के साथ, और पूरी सोसाइटी के साथ, और पूरे मुल्क के साथ, ये इस हवाले से हम मजीद बात करेंगे मोहसिन साहब से। हमने तो कल ही कह दिया था कि हुकूमत जो है इस मामले पे खामोश है और सोच भी हुई है, लेकिन इन ऑडियो लीक के बाद हुकूमत भी जाके ही है और उसने ये मामला FIA के सुपुर्द करने का फैसला किया है। परवेज इलाही के खिलाफ FIR करने का उन्होंने फैसला किया है, और इस ऑडियो लीक की फोरेंसिक कराने का फैसला किया है, ताकि ये पता चल सके कि ये गुफ्तगू जो है वो असली ऑडियो लीक है और इन्हीं अफराद के दरमियान है। अगर इनके दरमियान नहीं है तो फिर उन लोगों के खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए जिन्होंने ये जाली ऑडियो लीक्स बनाई है। लेकिन बजाय ऐसा लगता है कि ये जाली ऑडियो लीक्स नहीं है, क्योंकि परवेज इलाही ने पाकिस्तान मुस्लिम लीग के क्यू की तरफ से एक बयान जारी किया है जिसमें उन्होंने तस्लीम किया कि ये उनकी ऑडियो है और इन्होंने कोई गलत बात नहीं की। तो इससे तो इस ढिलाई का पता चलता है कि अभी चोर और डाकू, और पंजाब का सबसे बड़ा डाकू जो है वो सुप्रीम कोर्ट के एक जज के साथ मिली भगत करके केसों के ऊपर सरफराज हो रहा है। पंजाब के एक बड़े डाकू के मुंशी जो है मोहम्मद खान भट्टी, वो उस जज के घर अपना ठहरा हुआ है और जज ने पनाह दी हुई है, और जज जो है इस खेल में बराबर की शरीक है। और हमने फिर देखा कि आज मुज़ाहिर अली नकवी जिस बेंच में शामिल थे और एजाजुल हसन, उस बेंच ने गुलाम मोहम्मद डोगर जो थे CCP लाहौर, उनको वापस बहाल कर दिया। यानी कि इमरान खान लाहौर में है तो उनके तहफ़्फ़ुज़ के लिए उनकी मर्जी का CCP लगा दिया गया, और हुकूमत जो है वो तमाशा देख रही है। और ये अदालतों के जरिए ये जो अभी बिल्कुल कौम के सामने आ चुका है कि ये कितने बायस जज हैं, इनकी ऑडियो लीक्स जो हैं ये भी सामने आ चुके हैं, और इसमें हुकूमत को जो है पूरी तौर पर कार्रवाई करनी चाहिए और जस्टिस के साथ ये मामला उठाना चाहिए। अगर वो नहीं इस मामले को देखते तो फिर इस मामले पे
انہیں سپریم کورٹ بار ایسوسیشن اور پاکستان بار کونسل سے مشاورت کرنی چاہیے، کیونکہ سپریم کورٹ بار کے صدر عابد زبیری پی ٹی آئی کی حمایت یافتہ ہے، لیکن اس کے باوجود ان کا کوئی ضمیر تو ہوگا کہ ایک جج جو ہے پنجاب کے ایک سابق چیف منسٹر کے ساتھ گفتگو کرتا ہے اور کیسوں کی جو ہے فکسنگ ہو رہی ہے۔ اس میں رانا سنالو نے کل ایک دبنگ قسم کی پریس کانفرنس کی ہے، اور آج حسن اقبال نے بھی یہ مسئلہ سپریم کورٹ میں حاضری کے بعد اٹھایا ہے۔ اب آپ دیکھیں کہ کتنے افسوس کی بات ہے کہ چیف الیکشن کمیشن جو کہ آئینی ادارے کے سربراہ ہیں، انہیں عدالتوں میں گھسیٹا جا رہا ہے صرف غلام محمد ڈوگر کے تبادلے کے لیے، اور انہوں نے اپنی مرضی کا سی پی لاہور لگا دیا تاکہ عمران خان کو گرفتاری سے روکا جائے، جبکہ دوسری طرف عمران خان ایک اور دعویٰ کر رہا ہے کہ وہ جیل بھرو تحریک کا اعلان کر دیا ہے۔ مجھ سے انہوں نے سی پی لاہور اپنی مرضی کے لگنے کے بعد انہوں نے پنجاب میں لاہور سے اعلان کیا گیا ہے کہ لاہور سے شروع ہوگی بدھ سے جیل بھرو تحریک، جہاں پہ سی پی لاہور غلام محمد ڈوگر ہیں۔ اب دیکھتے ہیں کہ ملک کو تماشا بنانے والی جج جنہوں نے ملک کو تباہ کر کے رکھ دیا ہے۔ ہم نے دیکھا کہ افتخار چودھری نے ڈیکو ڈیک کے معاملے پہ ایک فیصلہ دیا جو کہ ان کے دائرۂ اختیار میں نہیں تھا، اور انہوں نے پاکستان کو بغیر کسی کمائی کے اور بغیر کسی سونا نکلے ڈیکو ڈیک کے ساتھ ایک ایسا کیس چھیڑا جس میں پاکستان کو عالمی عدالت میں $9 کا ہرجانہ ہو گیا۔ یہ تو اسی طریقے سے کیس کو دفعہ دفعہ کیا گیا، اور اب یہ صورتحال ہے کہ ابھی بھی کئی غیر ملکی کمپنی جو ہے پاکستانی عدالتوں کی یہ تعصبانہ رویے کی وجہ سے اور ان کی اپنی قانون کی اپنی تشریح کی وجہ سے پاکستان میں سرمایہ کاری کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ جی محسن صاحب، یہ جو سپریم کورٹ کے چیف جسٹس ہیں عمر تا بندیال صاحب اور جسٹس منیب اختر اور جسٹس اعجاز الاحسن اور جسٹس مظاہر نقوی، انہی 4 ججوں نے پورے سسٹم کو، پورے ملک کو مفلوج کر کے رکھا ہوا ہے۔ تو اس کا آپ نے گزشتہ روز بھی یہ فرمایا تھا کہ ان کے خلاف سپریم جوڈیشل کونسل میں ریفرنس دائر کرنا چاہیے۔ تو اس حوالے سے کوئی حکومت آپ کے کوئی نوٹس میں ہے کہ حکومت کچھ کر رہی ہے؟ دیکھیں، ابھی تک تو کوئی بات ایسی نوٹس میں نہیں ہے، لیکن آپ یہ بات دیکھیں کہ جس سے جسٹس بندیال سپریم کورٹ کے چیف جسٹس بنے ہیں، کسی بھی ایک سیاسی کیس میں انہوں نے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو اپنے بیچ میں جو ہے شامل نہیں کیا، اور چوتھے نمبر پر جو ہے جسٹس اعجاز الحسن، وہ کسی بینچ سے باہر نہیں ہے۔ اب آپ اندازہ لگائیں کہ اس سپریم کورٹ کا میں کیس جاتا ہے تو لوگوں کو پتہ چل جاتا ہے کہ کیا فیصلہ ہوگا، جہاں بندیال اور اعجاز الحسن اور مظاہر علی نقوی جو ہیں چودھری پرویز الہی کے اعلیٰ کار اور کرندے بن کر کام کر رہے ہیں، وہاں کیا انصاف ہوگا اور کیا یہ ملک چلے گا؟ جی، تو اس میں سر یہ جو مظاہر علی نقوی کے بارے میں تو پہلے بھی سپریم جوڈیشل کونسل میں یہ درخواست آ چکی ہے۔ جب یہ ہائی کورٹ کے جج تھے تو اس وقت انہوں نے کچھ ایسے فیصلے دیے تھے جو متنازع فیصلے تھے، اور ان میں صاف نظر آ رہا تھا کہ انہوں نے فیور کیا ہے کچھ پارٹیز کو، اور وہ اس میں پیسے کا بھی الزام تھا، لیکن وہ بھی ہم نے دیکھا کہ سپریم جوڈیشل کونسل نے اس پہ بھی کوئی کارروائی نہیں کی۔ تو اس پہ پھر حکومت کو اور یہ ہمارا جو لا ڈپارٹمنٹ ہے یہ کیا کر رہا ہے؟ یہ سوئے ہوئے ہیں سر؟ وہ بے بس ہیں ان کے سامنے۔ آپ جانتے ہیں کہ یہ ایسے خون خوار بھیڑیا ہیں، جس طرح کا کل ایک بھیڑیا نما جانور ڈی ایچ اے میں گھسیا تھا، یہ پاکستان میں گھسے ہوئے اور لوگوں کو خوفزدہ کیا ہوا انہوں نے، اور کوئی ان کے سامنے بول نہیں سکتا، اور لوگوں کو پتا ہے کہ یہ جو ہے بغیر کسی کیس کے توہین عدالت میں نااہل قرار دے دیتے ہیں۔ بیٹے سے وصول کی نہ کی جانے والی تنخواہ پر ایک وزیر اعظم کو کھڑے کھڑے نااہل قرار دے دیتے ہیں۔ یہ ایک بدکردار شخص کو صادق و امین قرار دیتے ہیں۔ تو ایسے ججوں کے پاس کسی بات کی کوئی توقع نہیں کیا جا سکتی۔ آپ دیکھیں کہ اسلام آباد میں کانسٹیٹیوشن ایونیو پہ
ایک پلازا بنا ہوا ہے جو کہ ہوٹل بنا تھا، اور اس کا کیس بڑے اچھے طریقے سے چودھری رسال علی نے اسے سیل کروایا اور اس کے خلاف کارروائی کی، لیکن اس سپریم کورٹ میں جسٹس ثاقب نثار جیسے بد کردار اور غلیظ ترین جج نے اسے ریگولرائز کرایا، اور آج تک اس کی ریگولرائزیشن کی جو رقم ہے 18 ارب روپے، وہ بھی خزانے میں جمع نہیں ہوئی، لیکن اس اسٹوڈنٹ امیروں کے فلیٹ بھی بک رہے ہیں اور سارا کام بھی چل رہا ہے. تو اس عدلیہ سے کسی اچھائی کی توقع نہیں کی جا سکتی. جی جی، آپ نے جسٹس ثاقب نثار کا ذکر کیا تو ثاقب نثار کی ایک آڈیو آج بھی وہ زیر گردش ہے سوشل میڈیا پہ، جس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں آرڈر آیا ہے کہ نواز شریف کو نااہل کرنا ہے اور عمران خان کو لے کے آنا ہے. تو یہ بڑی افسوسناک صورتحال ہے، اور یہ لگ یہی رہا ہے کہ یہ سارا جو سابق چیف جسٹس ثاقب نثار ہیں انہی کا یہ سارا گروپ ابھی تک بیٹھا ہے اور یہ ایکٹیولی کام کر رہے ہیں، اور ان لوگوں نے ملک میں جوڈیشل مارشل لگایا ہوا ہے اور انہوں نے ملک کو تباہی کے دہانے پر پہنچا دیا ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی. اگلی ویڈیو میں نئے موضوع کے ساتھ جلد ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ.